बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस वक्त पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस काजी फायद ईसा साहब और जस्टिस मुसर्रत हलाली साहिबा पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच के एक फैसले की वजह से तशवीश की लहर दौड़ गई है और मुझसे बहुत से लोगों ने इस पर अपनी राय तलब की है कि कानून और शरीयत की रूह से बुनियादी पोजीशन क्या बनती है। मैं इस पर अपनी राय का इजहार कर देता हूँ। बुनियादी तौर पर सुप्रीम कोर्ट के सामने मुकदमे में एक सवाल ये था कि सुप्रीम कोर्ट के जो मुल्जिम है उसने कुरान मजीद का तहरीफ शुदा तर्जमा कुरान मजीद तकसीम किया था। तहरीफ शुदा तर्जमा कुरान की मैं बात कर रहा हूँ, यानी तहरीफ शुदा कुरान मजीद नहीं था, तहरीफ शुदा तर्जमा कुरान मजीद था। तो उसका जो जुर्म था वो उसने किया था। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि तहरीफ शुदा तर्जमा कुरान मजीद की हद तक जो प्रोविजन है उसका कानून में जो ईजाद है, इजाफा है, तरमीम जो है वो 2022 में की थी, जबकि जुर्म जो है वो 2019 में या उससे कबल हुआ था। तो इसलिए ये कानून और शरीयत का बुनियादी असूल ये है कि पहले आप कानून बनाएंगे और सजा मुतय्यन करेंगे, बाद में उसका जो जुर्म करेगा तो उसका सजा। ये बड़ी लॉजिकल सी बात है। लेकिन आप ये नहीं कर सकते कि कानून बाद में बने, सजा बाद में मुकर्रर करे और आप जो उससे पहले जुर्म हो चुके हैं, लोगों ने किए हैं, उनको सजाएं देना शुरू कर दें। उसका रेट्रोस्पेक्टिव इतलाक नहीं हो सकता। ये कानून का हर तालिब जानता है, बिल्कुल दुरुस्त बात है। लेकिन इस मसले में सुप्रीम कोर्ट से ये जूल ये हो गई कि 2011 का जो कानून था उसकी जो इब्तदाई जो प्रोविजन थी उसमें ये जुर्म पहले से शामिल था। ये तरमीम सिर्फ इस हद तक हुई थी कि सोशल मीडिया या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के जरिए अगर कोई तशहीर होती है तो वो भी इसमें शामिल होगी, क्योंकि इब्तदाई कानून में इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस या सोशल मीडिया जो है वो इसमें शामिल नहीं था। वरना इब्तदाई तौर पर जो कानून था उसकी दफा 7 भी यही थी कि ट्रांसलेशन और इंटरप्रिटेशन ऑफ द होली कुरान कॉन्ट्ररी टू बिलीफ ऑफ मुस्लिम्स, यानी आप कुरान मजीद की ट्रांसलेशन, तर्जमा या तफसीर, इंटरप्रिटेशन उसकी करेंगे कॉन्ट्ररी टू द बिलीफ ऑफ मुस्लिम्स, यानी मुसलमानों का जो इज्तिमाई बिलीफ है किसी चीज पर उसके बरक्स करेंगे। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबीउल आखिरुल ज़मान होने, खातिमुन नबीयीन होने पर उम्मत का एक बिलीफ है, ये हमारा एतकाद है, हमारा ईमान का हिस्सा है। इससे कॉन्ट्ररी, इससे मुतजाद अगर आप इसकी कोई तशरीह करेंगे तो ये दफा 7 के तहत जुर्म होगा। तो 2011 में भी ये जुर्म था। तो सुप्रीम कोर्ट ने जो तरमीम है वो इसमें कुछ इजाफा किया गया था, जो मैंने बताया सोशल मीडिया के हवाले से, वो उसमें शामिल नहीं था। तो सुप्रीम कोर्ट ने इब्तदाई अगर कानून को देख लेती 2011 के तो शायद सुप्रीम कोर्ट से ये गलती होती ही नहीं। मैं बड़ा हैरान हूं कि कैसे सुप्रीम कोर्ट ने 2011 में जो इब्तदाई कानून बना था उसकी जो दफा 7 थी उसको नजरअंदाज कर दिया। इसका मतलब ये है कि जब ये जुर्म इजाद हुआ था उस बंदे से 2016 में, 2017 में या 2019 में जब भी हुआ, तो 2011 में कानून पहले से मौजूद था और उसने उसकी खिलाफ वर्जी की थी। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने जो वाकयाती बुनियादों पर जो कानून का इतलाक किया है वो इस लिहाज से दुरुस्त नहीं किया। दूसरी बात जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले में जो बड़ा सुकम है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उस फैसले की जो कुछ पैराग्राफ हैं, पैराग्राफ नंबर 6 से लेकर 9 तक, इन तीनों पैराग्राफ में ये बताने की कोशिश की है कि ला इकराहा फिद्दीन कद तबय्यन रुश्द मिनल गई फमन यकफुर बित्तागूत व युमिन बिल्लाह फक़द इस्तमसका बिल उर्वतिल वुस्का। ये इस आयत के जरिए कि दीन में कोई जबर नहीं है, उसके जरिए सुप्रीम कोर्ट ने ये और फिर इसकी तशरीह पाकिस्तान के आइन के आर्टिकल 20A की रोशनी में और पाकिस्तान के आइन के आर्टिकल 22 की रोशनी में ये करने की कोशिश की है कि पाकिस्तान के आइन के तहत जो है वो तमाम मज़ाहिब को अपने मजहब के मुताबिक जो है उसको प्रोपेगेट करने की, उसकी तबलीग करने की और उसको अपनी तालीमी इदारे कायम करने की उसकी मुकम्मल इजाज़त है। मैं बसद एहतराम जो है वो इससे बिल्कुल इत्तफाक नहीं करता। उसकी वजह यह है कि आइन के आर्टिकल 20A की तशरीह सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी बेंच इम्तनाए कादियानियत का जो कानून है 1984 का, उसकी रोशनी में बड़ी डिटेल के साथ सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी बेंच पहले ही कर चुका है। और उसके अलावा भी मुतअद्दिद मौके पर सुप्रीम कोर्ट के और हाई कोर्ट के फैसले मौजूद हैं। उन फैसलों में सुप्रीम कोर्ट ने यह करार दिया है कि कादियानियों को बतौर कादियानी अपने आप को कादियानी जाहिर करते हुए अपने मजहब का अपनी 4 दीवारी के अंदर जो है वो उसको प्रोफेस करने का हक हासिल है। लेकिन उनको ये हक किसी तौर पर भी नहीं दिया जा सकता कि वो शायर इस्लाम को अपने आप को मुसलमान जाहिर करें
اور شاعر اسلام کو، اسلام کے مسجد کے نام کو، اذان کو، جو اسلام کے بنیادی شاعر ہیں ان کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر سکیں، ان کو اپنی آئیڈینٹی اور اپنی شناخت الگ رکھنی ہوگی. یعنی یہ نہیں کہہ سکتے قادیانی اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرتے ہوئے اسلام کے نام پر تبلیغ کریں یا نشر و اشاعت کریں. یہ پاکستان کے قانون کے اندر یہ جرم ہے، اس کی پابندی لگائی گئی ہے اور یہ سپریم کورٹ کا بھی فیصلہ ہے. اور میں حیران ہوں کہ سپریم کورٹ کے 2 رکنی بینچ پر سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ کا جو 1993 SCMR 1718 پیج نمبر یہ فیصلہ ہے، ظہیر الدین کیس ہے، بڑا مشہور کیس ہے، اس میں یہ فیصلہ اس پر بائنڈنگ تھا، ان کو اس فیصلے کو پڑھنا چاہیے تھا. بلکہ ابھی حالیہ 2022 میں جسٹس منصور صاحب نے سپریم کورٹ کے ایک فیصلہ دیا ہے، اس میں بھی انہوں نے اس فیصلے کا، یہ طاہر نقاش بنام سرکار کیس ہے، اس میں بھی انہوں نے اس تفصیل کے ساتھ جو ہے وہ جو پرانے فیصلے ہیں ان کا حوالہ دے کر کہا ہے کہ، بلکہ اس کا ایک جملہ میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں، وہ بڑا امپورٹنٹ کا حامل ہے. انہوں نے کہا کہ ٹو ڈیپرائیو اے نان مسلم مائنورٹی آف آور کنٹری فرام ہولڈنگ ہز ریلیجیس بلیفس to obstruct him from professing and practicing his religion within the 4 walls of his place of worship is against the grain of our democratic constitution and repugnant to the spirit and character of our Islamic Republic. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ within the 4 walls of the ہم ان کو اپنے مذہب پر عمل درآمد سے ہم ان کو نہیں روکیں گے. لیکن جب قادیانیت کا مسئلہ بنیادی طور پر یہ ہے، اور یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک بڑا شاندار فیصلہ ہے مولانا اللہ وسیع کیس جیسے شوکت عزیز صدیقی صاحب کا، اس سے پہلے بھی یہ بڑے متعدد فیصلے موجود ہیں کہ جس میں یہ کہا گیا کہ قادیانی چونکہ اپنے آپ کو مسلمان شناخت ظاہر کرتے ہیں، جو کہ بنیادی طور پر ایک دھوکہ ہے، ایک فریب ہے، اور اس کی بنیاد پر مسلمانوں کی فیلنگز کو مجروح کرتے ہیں. اس لیے جو پاکستان کے قانون میں، پینل کوڈ میں یہ دفعات رکھی گئی ہیں، اور ان دفعات کو سپریم کورٹ پہلے بھی قانون و شریعت کے مطابق ڈکلیئر کر چکی ہے، اور پاکستان کے دستور کے جو بنیادی حقوق ہیں ان کے بالکل عین مطابق ڈکلیئر کر چکی ہے کہ قادیانیوں کو اس طرح کی ایکٹیویٹیز کی اجازت نہیں دی جا سکتی کہ جس کے ذریعے مسلمانوں کے، پاکستان کی عوام کے جذبات مجروح ہوں اور قرآن و سنت کی وائلیشن ہو. تو اس لیے سپریم کورٹ نے جو اس فیصلے میں جن آیات کا سہارا لے کر یعنی اب یہ دیکھیں اس میں ایک بات انہوں نے کی کہ قرآن مجید کی ایک آیت کا حوالہ دیا قرآن مجید کے حوالے سے کہ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، کہ ہم قرآن مجید کی حفاظت کرنے والے اللہ تعالیٰ نے کہا. تو سپریم کورٹ نے کہا پھر اس پہ اس کا مطلب جو سپریم کورٹ نے نکالنے کی کوشش کی ہے وہ یہ کی ہے کہ چونکہ لوگوں کو جاننا چاہیے اس بات کو کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ لیا ہوا ہے، تو اس کا یہ مطلب تو نہیں لیا جا سکتا کہ اگر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے تو ہم لوگوں کو تحریف کرنے کی اجازت دے دیں. ایسا تو کبھی بھی نہیں ہو سکتا. یعنی مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ قرآن مجید کی اس اللہ تعالیٰ نے جو حفاظت کا ذمہ لیا ہے وہ ہم سے ہی ہمارے تھرو لیا ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ کی یہ ذمہ داری عائد کی ہے. یہ اتنی بڑی تعداد میں جو حفاظ کرام ہیں یہ اسی مقصد کے لیے ہیں کہ قرآن مجید کا میکانزم اللہ تعالیٰ نے ایسا بنا دیا کہ کوئی تحریف کرے گا بھی تو پکڑا جائے گا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو قرآن مجید کے وہ نسخے فراہم کرنا شروع کر دیں جو تحریف پر مبنی ہوں. یعنی بالکل الٹ مطلب اس آیت کا لیا ہے. یہ بدقسمتی ہے ہماری کہ اچھا پھر آرٹیکل 20 کو بھی جب اس ججمنٹ میں ذکر کیا گیا تو کہا گیا کہ ایوری سٹیزن شیل ہیو رائٹ ٹو پروفیس اینڈ پریکٹس اینڈ پروپاگیٹ ہز ریلیجن، ٹھیک ہے، لیکن ساتھ یہ لفظ نہیں لکھا گیا کہ سبجیکٹ ٹو لا، پبلک مورالٹی اینڈ آرڈر، ٹھیک ہے. یہ آئین کے واضح الفاظ ہیں. یعنی سبجیکٹ ٹو لا اس کو یہ ہو، اور سبجیکٹ ٹو لا امتناع قادیانیت آرڈیننس وہ بالکل واضح ہے، وہ لا ہے پاکستان کا، سپریم کورٹ نے اس کو ویلڈ لا ڈکلیئر کیا ہوا ہے. تو اس لیے سپریم کورٹ نے اس فیصلے میں میری نظر میں یہ غیر محتاط فیصلہ ہے. اس فیصلے کا اثر تو میں اس لیے نہیں سمجھتا کہ کوئی بہت بڑا اثر ہوگا، کیونکہ سپریم کورٹ کا 5 رکنی جو بینچ ہے اس کی ججمنٹ جو سینکڑوں صفحات پر پھیلی ہوئی ہے، بڑی ڈیٹیل ججمنٹ ہے، اور اس میں ان تمام قوانین کو جو ہے وہ بالکل آئین کے مطابق قرار دیا گیا، آئینی پروویژن کا حوالہ لیا گیا ہے. پھر اسی طرح فیڈرل شریعت کورٹ کا فیصلہ موجود ہے. اس لیے پاکستان کا قانون تو بنیادی طور پر 5 رکنی بینچ والا ہی رہے گا.
بلکہ میں بنیادی طور پر سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کے ججوں نے 2 ججوں نے یہ قانون کی بنیادی اصول کو بھی نظر انداز کیا ہے کہ آپ پر 5 رکنی بینچ کا فیصلہ لازم تھا جب بھی آپ ان پرووینس کو جو فریڈم آف ریلیجن سے ریلیٹڈ ہیں پاکستان میں ان کی جب بھی تشریح کریں گے وہ تشریح سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ کا فیصلہ ظہیر الدین کیس کی روشنی میں کریں گے. آپ سپریم کورٹ کے 2 جج جو ہے وہ اپنی من مانی اور آزاد تشریح نہیں کر سکتے, ان پر یہ 5 رکنی بینچ کا فیصلہ جو ہے وہ لازم تھا. اگر اس سے وہ اختلاف کرنا چاہتے تھے تو ان کے لیے لازم تھا کہ وہ 5 رکنی بینچ سے بڑا بینچ بنے اور پھر وہ ان تمام چیزوں کا جائزہ لے. اس لیے انہوں نے جب بھی پاکستان کی اب قانون میں قادیانیوں کے پرسپیکٹو میں بالخصوص جب بھی ان قوانین کی تشریح ہوگی, ان پروویژن کی آرٹیکل 20 اور 22 کی تشریح ہوگی, تو اس میں یہ چیز لازم ہوگی کہ سبجیکٹ ٹو لا, اور لا یہ ہے کہ قادیانیوں کو جو ہے وہ اپنی ان چیزوں کو کھلے عام اس کی تشہیر کرنے کی اور اس کو پروپیگیٹ کرنے کی جو ہے وہ پاکستان کے قانون میں قطعاً کوئی اجازت بھی نہیں ہے, گنجائش بھی نہیں ہے, اور یہ ایک جرم ہے. تو بنیادی طور پر سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ میں اس کو ایک غیر محتاط فیصلہ سمجھتا ہوں, اور میں سمجھتا ہوں کہ غیر مؤثر فیصلہ ہے. بہت بہتر ہوگا کہ اس کی سپریم کورٹ جو ہے وہ اس کی وضاحت کرے اور آئندہ کسی فیصلے میں اس فیصلے پر جو اس میں غلطیاں کی ہیں, جو اس میں سکم ہے, اس کو دور کیا.